تھینک یو. ٹریفک پولیس کی جانب سے آج ون وے کی خلاف ورزی کے خلاف بھرپور کریک ڈاؤن کا آغاز کر دیا گیا ہے. کوریڈور 3 شہاب الدین مارکیٹ سے متصل سڑک پر میں موجود ہوں, جہاں پر دیکھا جا سکتا ہے کہ بڑی تعداد میں ون وے کی خلاف ورزی کرنے والے شہریوں کو نہ صرف گرفتار کیا جا رہا ہے بلکہ ان کو موبائل میں بٹھا کر تھانے بھی منتقل کیا جا رہا ہے. پولیس کی جانب سے کریک ڈاؤن چل رہا ہے, اس کے باوجود آپ دیکھ سکتے ہیں کہ لوگ رونگ پہ آ رہے ہیں, کوئی جان بوجھ کر موٹر سائیکل سے اتر کر پیدل آ رہے ہیں تاکہ وہ بتا سکے رونگ وے کی کسی نہ کسی طریقے سے خلاف ورزی کی جا رہی ہے. اور بھرپور کریک ڈاؤن نہ صرف یہ سٹی کا علاقہ ہے جہاں پہ بلکہ کراچی کے مختلف مقامات پر کیے جا رہے ہیں. سامنے موبائل میں کم سے کم 8 سے 10 افراد کو اب تک گرفتار کیا جا چکا ہے, ان کے چالان کیے جا چکے ہیں, جبکہ دیگر اتنا بڑا رش دیکھ کر آپ کو نظر آ رہا ہوگا کہ یہ کراچی کا صرف ایک مقام ہے جہاں پر اتنی بڑی تعداد میں چالان کیے جا رہے ہیں, گرفتاریاں کی جا رہی ہیں. شہری بے حس ہو چکے ہیں, ان کو نہیں پتا کہ یہاں سے اگر وہ 100 میٹر آگے جاتا تو بھی اس کو گھومنے میں آسانی ہوتی اور وہ قانون کے مطابق آتا. صرف چند روپے کا پیٹرول بچانے کے لیے لوگ رونگ وے آتے. 16,000 سے زائد افراد 2019 میں زخمی اور 1,000 سے زائد ٹریفک حادثات میں جاں بحق ہوئے تھے, جس کی وجہ یہی قانون کی خلاف ورزی ہے. یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ان کو گرفتاری کے بعد بھیجے جا رہے ہیں, سیکشن 279 کے تحت مقدمہ درج کیا جا رہا ہے اور کوڈ نمبر 10 کے تحت ان کے خلاف کارروائی کی جا رہی ہے. ایس پی ٹریفک, ڈی ایس پی ٹریفک تمام یہاں پر موجود ہیں اور ان کا یہی کہنا ہے کہ ایڈیشنل آئی جی کراچی اور ڈی آئی جی ٹریفک کے احکامات پہ جو عمل درآمد آج سے شروع کیا گیا ہے, مہم شروع کی گئی ہے, یہ بھرپور اسی طریقے سے جاری رہے گی.